بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر دفعہ ایک نئی ریسپی کے ساتھ روٹی چاول آپ سب کو سلام عرض کرتی ہے اور نئے آنے والے مہمانوں کو خوش آمدید میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ دنیا کے جس کونے میں بھی میری آواز پہنچ رہی ہے اللہ پاک ان سب کے گھروں میں رحمتیں برکتیں کشادہ رزق کے حلال اور صحت و سلامتی خوشیوں سے بھرپور لائف دے اور اولاد کو والدین کے لیے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور صدقہ جاریہ بنا دیں آمین سم آمین تو آج جو میں آپ کے ساتھ ریسپی شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ ہے کریمی چکن پاستا سٹیپ بائی سٹیپ وہ بھی میرے سٹائل میں تو میری یہ بہت پیاری کچھ فرینڈز نے فرمائش کی تھی کہ ان کی فیملی میں پاستا جو ہے نا بہت زیادہ پسند ہے لیکن کچھ ان کو الرجی ہیں سوسز سے تو وہ اس لیے وہ نہیں کھا سکتے تو آپ کوئی ایسی ریسپی بتائیں جس میں سوسز نہ استعمال ہوتی ہوں تو میں ان سب بہنوں کے لیے بھی اور ان سب لوگوں کے لیے جن کو الرجی ہے خاص طور پر سوسز سے وہ ضرور یہ بات نوٹ کر لیں کچھ لوگوں کو ہوتی ہے الرجی سوسز سے اور ڈفرینٹ چیزوں سے ہوتی ہے تو انشاءاللہ میں باقی بھی ریسپیز جن کو الرجی ڈفرینٹ چیزوں سے ہوتی ہے وہ بھی شیئر کروں گی تو یہ کریمی چکن پاستا سٹیپ بائی سٹیپ جو میں آپ کو بتاؤں گی بہت ہی آسان بہت ہی یمی اور بہت ہی ڈیلیشیس ہے اور جھٹ پٹ تیار ہونے والا ہے اور گھر پہ جو چیزیں اویلیبل ہوتی ہیں اسی سے ہی بنانا ہے تو چلیں اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں 250 گرام میں نے پاستا لی ہے یہ دیکھیے اس شیپ کا ہے آپ کوئی بھی شیپ لے سکتے ہیں اور 1 ٹی اسپون نمک پاستا بوائل کرنے کے لیے ہے اور آدھا کپ ہے ملک پیک کریم ہے 1 گلاس پانی ہے چکن بوائل کرنے کے لیے اور 2.5 گلاس پانی ہے یہ پاستا بوائل کرنے کے لیے اور بون لیس چکن ہے 200 گرام اور کالی مرچ ہے 1 ٹیبل اسپون پورا فل اور 4 ٹیبل اسپون ہے کوکنگ آئل اور چکن اور باقی چیزوں میں ڈالنے کے لیے 1 ٹی اسپون ہے نمک علیحدہ سے اور 1 فل لیمو کا جوس ہے اور کچھ کٹی ہوئی بند گوبھی ہے اور آدھی شملہ مرچ ہے اور کچھ ڈیکوریشن کے لیے یہ ہے لال مرچ میرے پاس پڑی ہوئی ہیں تو یہ ہیں اب سب سے پہلے دیگچی اوپر رکھتی ہے چولہا آن کر دی ہے پاستا کے لیے پانی بوائل کریں گے اور اس کے بعد جو ہے نمک بھی ڈال دیے 1 ٹی اسپون دوسری دیگچی میں چکن بوائل کرنے کے لیے 1 گلاس پانی ڈال دیے دونوں سائڈ پہ ہم نے بغیر ٹائم ضائع کیے رکھنی ہے چیزیں اب چکن کو بوائل کرنا ہے اس میں کالی مرچ ڈال دیے ساری میں نے ڈال دیے اس کے اندر اور اس کے بعد جو ہے اس میں 1/2 ٹی اسپون نمک بھی ڈال دیا ہے پانی بوائل ہو چکا ہے پاستا کا اس میں 1/2 ٹیبل اسپون کے برابر آئل ڈالا ہے میں نے اور پاستا ڈال دیا تاکہ یہ جڑے نہیں آئل سے یہ ہے کہ جڑتا نہیں ہے اب چیک کریں گے چکن بوائل ہو چکا ہے کہ نہیں اور ادھر پاستا بھی ہمارا بوائل ہو رہا ہے پاستا ہمارا تقریباً بوائل ہو چکا ہے اور چکن بھی ہمارا بوائل ہو چکا ہے اس کی یخنی بالکل ختم کر دیں گے اس کو بالکل خشک کر دیں گے اس کے بعد جو ہے وہ اس کو ٹھنڈا کر کے اس کے اس طرح سے پیسز کر لینے ہیں اس طرح اس شیپ میں تو اس کے بعد پاستا بوائل ہو چکا ہے اس کو چھننی سے گزاریں گے ٹھنڈے پانی سے گزار کے اس کو پھر تیار کریں گے ہم تھوڑی دیر کے لیے اس کو ہلکی آنچ پہ ڈھکنا ہے پھر اس کے بعد یہ دیکھیے اس کا پانی تھوڑا سا کم ہو جائے گا تو پھر اس کو چھننی سے گزار لیا ہے اب سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ کس طرح سے پاستے کو تیار کرنا ہے اس میں پاستا اب ڈالا ہے پھر چکن کچھ ڈالا ہے پھر اس کے بعد یہ لیمن جوس ڈال دیا ہے اس کے بعد پھر یہ دیکھیے اس طریقے سے پھر پاستا ڈالا ہے سٹیپ بائی سٹیپ میں آپ کو بتا رہی ہوں اور شملہ مرچ بھی ڈال دیا ہے بند گوبھی بھی ڈال دی ہے اور پھر لیمن جوس ڈالا ہے اس کے بعد اور آپ چاہیں تو مزید اس میں کالی مرچ بھی ڈال سکتے ہیں تو یہ دیکھیے اس طریقے سے سٹیپ بائی سٹیپ آپ ڈالتے جائیں لیئرز لگاتے جائیں گے اور چکن بھی ڈالتے جائیں گے پاستا بھی اور ساتھ ساتھ نمک بھی تھوڑا تھوڑا جو بچ گیا تھا 1/2 ٹی اسپون اسی کو ہم تھوڑا تھوڑا ڈال رہے ہیں
साथ साथ जो है कुकिंग ऑयल भी डालती जा रही हूँ मैं, और साथ जो है वो लेमन जूस भी साथ साथ डाल रही हूँ, और उसमें डाल दिया चिकन भी डाल दिया है। पास्ता सब मिक्स करके 15 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। और उसके बाद जो है वो मैं अभी आपको बताती हूँ कि इसका क्या करना है। अब एक फ्राई पैन लेना है, इसमें ये सारा जो मैंने 15 मिनट के लिए आपको बताया था छोड़ देना है, ये तैयार है बिल्कुल। इसको बस 5 मिनट के लिए इसको पकाना है तो ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और ये देखिए, इसको मिक्स कर लें आप अच्छी तरह से, कितना प्यारा और ज़बरदस्त बना है। और इसमें अब आखिर में हमने वो मिल्क पैक क्रीम डालनी है और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। उसके बाद हम चूल्हा बंद कर देंगे। ये देखिए मिल्क पैक क्रीम अब हम डाल रहे हैं, ये बिल्कुल रेडी है। कितना आसान बनाना है इसका देख लिया आपने, और बहुत ही यम्मी और बहुत ही डिलीशियस भी है उसी तरह, और सिंपल सी रेसिपी है और ना ही कोई इसमें सॉसेज हैं। तो आज वो मेरी प्यारी बहनें, मेरी प्यारी दोस्तें बहुत खुश होंगी कि उनकी फरमाइश पर मैंने जो रेसिपी शेयर की है आज वो घर पर बनाएंगी और उनके घर वाले बहुत इंजॉय करके खाएंगे, क्योंकि अब इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से बिल्कुल एलर्जी नहीं होगी उनको। जिन सॉसेस से एलर्जी होती है वो मैंने डाली नहीं है, और इंशाल्लाह मैं और भी रेसिपीज डिफरेंट टाइप्स की आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। जिनको एलर्जी होती है मुख्तलिफ़ चीज़ों से वो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मुझे कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।